اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈسکور دا ورلڈ کے معزز دوستو، السلام علیکم۔ دوستو، ٹک ٹاک بے حیائی پھیلانے والا مقبول ترین اپلیکیشن ہے جو دنیا کے 150 ممالک میں استعمال ہو رہا ہے۔ اس اپلیکیشن کو بنانے میں یہودیوں نے کافی وقت لگایا۔ چائنا نے اس کو 2016 کے ستمبر کے مہینے میں لانچ کیا اور 2 سال میں ٹک ٹاک کو اتنی شہرت حاصل ہوئی جتنی گزشتہ سالوں میں فیس بک اور یوٹیوب کو بھی شہرت حاصل نہیں ہوئی۔ 2 سال میں 500+ ملین اس کے یوزرز ہیں اور دنیا کے 150 ممالک کے لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، اس ایپ کو لانچ کرنے کا مقصد صرف اور صرف اسلام کو نشانہ بنانا تھا۔ آپ اس ایپ پر دیکھیں گے کہ یہودی مذہب کے علاوہ سارے مذاہب کا مذاق بنا ہوا ہے۔ آپ کو یہودی مذہب کے خلاف اس ایپ پر ایک ویڈیو بھی نہیں ملے گی، مگر پھر بھی لوگ اس بے حیائی کے سمندر میں غرق ہوتے جا رہے ہیں اور اپنے ہی ہاتھوں اپنے مذہب کا مذاق بنا رہے ہیں۔ اور ایک اندازے کے مطابق اس ایپ کو زیادہ تر مسلم قوم استعمال کر رہی ہے، اور ان میں سب سے زیادہ تعداد ہماری خواتین کی ہے۔ دوستو، مسلم خواتین میک اپ لگا کر ایسے ایسے برہنہ کپڑے پہن کر سامنے آتی ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ یہودی چاہتے ہی یہی ہیں کہ قوم مسلم کو ننگا و برہنہ کیا جائے اور تعلیم سے ہٹا کر انہیں گیمز، 3 پتی، لوڈو، فیس بک، واٹس ایپ اور بے حیائی والے ٹک ٹاک پر لگا دیا جائے تاکہ وہ اپنا قیمتی وقت ان میں برباد کریں۔ اور ان کا منصوبہ ہے کہ جب قوم مسلم تعلیم کے میدان میں خالی نظر آئیں گے تو حکومت ہماری رہے گی، غلام ہمارے رہیں گے۔ خواتین و حضرات، ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رو رو کر ارشاد فرمایا تھا کہ میں تمہارے گھروں میں فتنوں کی جگہیں اس طرح دیکھتا ہوں جیسے بارش گرنے کی جگہوں کو۔ دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں، اعمال صالح میں جلدی کرو قبل اس کے کہ وہ فتنے ظاہر ہو جائیں جو تاریک رات کے ٹکڑوں کی مانند ہوں گے۔ اور ان فتنوں کا اثر ہوگا کہ آدمی صبح کو ایمان کی حالت میں اٹھے گا اور شام کو کافر بن جائے گا، اور شام کو مومن ہوگا تو صبح کو کفر کی حالت میں اٹھے گا۔ نیز اپنے دین و مذہب کو دنیا کی تھوڑی سی متاع کے عوض بیچ ڈالے گا۔ صحیح مسلم۔ ناظرین گرامی، آج ہمارا بچہ بچہ نیٹ کے استعمال کو جانتا ہے۔ نیٹ کے استعمال سے جتنا فائدہ اٹھانا چاہیے اس سے کئی گنا زیادہ انٹرنیٹ کا غلط استعمال ہو رہا ہے۔ آج ہماری مسلم خواتین گھر میں رہ کر وہ کام کرتی ہیں جو طوائف عورتیں بازار میں بھی نہیں کرتی۔ جب وہ لائیو آ کر اپنے حسن کی نمائش کرتی ہیں تو انہیں دیکھ کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث یاد آ جاتی ہے کہ 2 گروہ ایسے ہیں جو اہل جہنم میں سے ہیں، لیکن میں نے ان کو نہیں دیکھا۔ ایک تو وہ لوگ ہوں گے جن کے پاس گائے کی دموں جیسے کوڑے ہوں گے جن کے ساتھ یہ لوگوں کو ماریں گے، اور دوسری وہ عورتیں ہوں گی جو کپڑے پہن کر بھی ننگی ہوں گی، یعنی یا تو باریک لباس ہوگا جس کی وجہ سے جسم نظر آ رہا ہوگا، یا پھر ایسا لباس پہنا ہوگا جس سے ان کے جسم کا کچھ حصہ ڈھانپا ہوا ہوگا اور کچھ ننگا ہوگا۔ مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی اور خود مردوں کی طرف مائل ہونے والی ہوں گی۔ ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے کہ خراسانی نسل کے اونٹ کے کوہان ہوں گے۔ دوستو، میرے خیال کے مطابق یہاں سر کے بالوں کے نت نئے فیشن اور سٹائل کی طرف اشارہ ہے۔ اس کے علاوہ حدیث کے الفاظ ہیں، یہ عورتیں نہ تو جنت میں داخل ہوں گی اور نہ ہی اس کی خوشبو پا سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو اتنے اتنے فاصلے سے محسوس ہوگی۔ خواتین و حضرات، آج بنت ہوا ننگا ناچ رہی ہے۔ ابن آدم اپنی ہوس بجھانے کے لیے چسکیاں لے کر دیکھ رہا ہے۔ اسلام نے عورت کو ایک پاکیزہ نظام دیا ہے جس میں اس کی بھلائیاں چھپی ہوئی ہیں۔ اسلام نے عورت کی حفاظت کی خاطر اسے مسجد میں جانے سے روک دیا، اذان و اقامت سے روک دیا، حج کے دوران اونچی آواز میں تلبیہ کہنے سے روک دیا، اونچی آواز میں قرآن پڑھنے سے روک دیا، اونچی آواز سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت پڑھنے سے روک دیا تاکہ ان کی آواز غیر محرموں سے محفوظ رہے اور دلوں میں ملال پیدا نہ ہو۔ لیکن جب اسی مذہب کی نوجوان لڑکیاں ٹک ٹاک پر ناچ رہی ہوں تو امت مسلمہ کے لیے تکلیف کا باعث ہے۔ اور ٹک ٹاک کی بیماری میں صرف لڑکیاں ہی نہیں بلکہ اس کے بچے بچے دیوانے ہیں، اور لڑکیوں کے ساتھ ساتھ اپنا ویڈیو بنا کر لوگوں میں شیئر کرتے ہیں اور اس گناہ کے کام میں لذت محسوس کرتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کے بھی چہرے سامنے آتے ہیں جو والدین ہیں، بڑے ہیں اور دین کے جاننے والے ہیں۔ دوستو، جب ہمارے رہنما ہی ایسے کاموں میں لگ جائیں تو سمجھ لینا کہ قوم تنزلی کا شکار ہو چکی ہے۔ رہنماؤں کو تو چاہیے کہ اس بے حیائی والے اپلیکیشن کے خلاف لوگوں کی ہدایت فرمائیں، مگر اب تو ڈاکٹر ہی بیمار ہونے لگے ہیں تو قوم مسلم کا علاج کیسے ہو؟ ناظرین، آج ہماری قوم کو ہمارے نبی کی سیرت پسند نہیں، ہماری قوم کی بچیوں کو پردہ پسند نہیں،
हमारे मुस्लिम लड़कों को चेहरे पर दाढ़ी रखना पसंद नहीं। हाँ, अगर पसंद है तो यहूदी स्टाइल में रखे जाने वाले बाल पसंद है। यहूदी लोग अगर अपने चेहरे पर दाढ़ी को फैशन बनाकर रखते हैं तो हमारा जवान इसी की तरह अपने चेहरे पर दाढ़ी रखता है। जैसे वो कपड़े पहनता है, हमारा जवान उनकी स्टाइल वाला लिबास पहनता है। हमारी बच्चियों को नकाब पसंद नहीं, वो नकाबों पर्दे को दकियानूसी ख्याल करते हैं। अगर कोई यहूदी लड़की तंगोचुस्त लिबास पहनती है तो हमारी बच्चियां इसी तरह का लिबास खरीद कर पहनती हैं, मर्दों की तरह बाल कटवाती हैं। ये सब क़यामत की निशानियां हैं जो वजूद में आ रही हैं। जो बच गया वो अमन पा गया। अपने घर वालों की हिफाजत कीजिए और सीरत मुस्तफा पर चलने का आदी बना दीजिए, इंशाल्लाह वो कभी नहीं भटकेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और दोस्तों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।